بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے الکرم اسٹوڈیو پہ سیل لگی ہوئی ہے, تو مزے کی بات یہ ہے کہ ان کی سمر کلیکشن پر بھی سیل لگی ہوئی ہے. اور آج کی میں اس ویڈیو میں آپ کو ان کی جو لان کلیکشن ہے اور جو ان کی پری سمر کلیکشن ہے اس پہ دکھاؤں گی کیا پرائسز ہو گئی ہیں. فلیٹ 50% سیل لگی ہوئی ہے. ان کی کافی خوبصورت پرنٹس ہیں, ٹو پیس, تھری پیس, امبرائڈرڈ, تمام کلیکشن میں آپ کو دکھاؤں گی. اور جی ابھی آپ جو اسکرین پہ ٹو پیس دیکھ رہے ہیں, جی 1400 ان کی پرائس ہے, سیم پرائس ہے 1410. اور جس میں شرٹ ہے اور ٹراؤزر ہے اور پرنٹڈ لان کا فیبرک ہے, کافی خوبصورت فیبرک ہے. اور جو تھری پیس ہوں گے وہ بھی میں ابھی آپ کو ساتھ ساتھ دکھاؤں گی. یہ دیکھیے جی, یہ بھی آپ کو ٹو پیس نظر آ رہے ہیں. یہ تمام جو ہیں 1400 کی رینج میں ہیں. اور یہ والا جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ 1500 کا ہے. یہ بھی کافی خوبصورت لان کا ڈریس ہے. اور اس طرح کا جو نیچے لگا ہوا ہے یہ تھری پیس لگا ہوا ہے. اور یہ 1900 کی رینج میں ہے, 1950 کا ہے. یہ تھری پیس میں ہے, یہ بھی لان کلیکشن ہے. تو ویڈیو میں پہلے میں آپ کو ان کی لان کلیکشن اور پری سمر کلیکشن دکھاؤں گی, کیونکہ وہ بھی سیل پہ لگی ہوئی ہے. الکرم اسٹوڈیو پہ بہت زیادہ کلیکشن جو ہے سیل پہ لگی ہوئی ہے. فلیٹ 40% اور فلیٹ 50% سیل لگی ہوئی ہے. جی یہ سمر کلیکشن ہے جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں, یہ تمام لان کے پرنٹس ہیں. اور جی 1400 ان کی رینج ہے, ٹو پیس کلیکشن ہے جی شرٹ اور ٹراؤزر کی. پہلے میں آپ کو یہ والی کلیکشن دکھاتی ہوں, اس کے بعد میں ان کی آپ کو فیمس کلیکشن میک کلیکشن ہے وہ بھی دکھاؤں گی. اس کے ساتھ کاٹن نیٹ کا دوپٹہ ہے اور یہ 1500 کی رینج میں ہے. اس کے اوپر جو وائٹ کا ہے آپ دیکھ رہے ہیں کلر میں, وہ 1470 کا ہے. وہ بھی پرنٹڈ کافی خوبصورت ہے. ان کا کرم اسٹوڈیو کے جو لان کلیکشن ہے وہ کافی خوبصورت ہوتی ہے. اور جو ان کی ویب سائٹ ہے وہاں پر بھی یہ تمام سیل جاری ہے اور ان کی تمام آؤٹ لیٹس پہ جاری ہے. یہ دیکھیں جی 1950 کا یہ تھری پیس ہے جی. اس میں یہ نیچے بھی تھری پیس لگا ہوا ہے. نیچے تین ڈریس ہیں, تھری پیس لگے ہوئے ہیں. یہ 1950 کے ہیں. اور پہلے جو ہے یہ 3000 کی رینج میں تھے, اب جو ہے یہ 1900 کی رینج میں ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. یہ بھی آپ تھری پیس دیکھ رہے ہیں گرین میں اور گرے میں. تمام جی تھری پیس کلیکشن آپ دیکھ رہے ہیں. اوپر بھی جو ہے ٹی پنک کلر میں اور اورنج کلر میں تھری پیس دیکھ رہے ہیں آپ. یہ بھی 1950 میں ہیں. اور نیچے دیکھیے جی, نیچے بھی آپ کو تھری پیس نظر آئیں گے جی. یہ ہیں امبرائڈرڈ, ان کے جو سلیوز ہیں اور ان کے جو ٹراؤزرز ہیں وہ امبرائڈرڈ ہیں. اور یہ جی 2400 کی رینج میں ہیں. پہلے جو ہے یہ 3800 کی رینج میں تھے. یہ دیکھیے جی اس طرح سے امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے ان کی. اور یہ بھی کافی خوبصورت ڈریسز ہیں. اور یہ مڈ سمر کلیکشن ہے ان کی. کیمبری کا ٹراؤزر ہوتا ہے اور ساتھ لان ٹائپ کی جو ہے شرٹ ہے, لان ٹائپ کا دوپٹہ ہے. یہ اب 2440 کا ہے, پہلے یہ 3750 کا تھا. اور اس طرح کے جو ہے یہ آپ سارے دیکھ رہے ہیں, یہ 2200 کی رینج میں ہے. تھری پیس ہے. پہلے جو ہے یہ 3500 کا تھا. اور یہ بھی تھری پیس کلیکشن آپ دیکھ رہے ہیں. الکرم اسٹوڈیو کی جو ہے یہ لان کلیکشن ہے. یہ پری سمر کلیکشن ہے یا مڈ سمر کلیکشن ہے. اور یہ 2000 کا ہے, یہ بھی تھری پیس کلیکشن میں لگا ہوا ہے. اور جی نیچے دیکھتے ہیں تو یہ بھی یلو میں جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی تھری پیس کلیکشن میں لگا ہوا ہے. اس طرح سے یہ تمام جو تھری پیس کلیکشن ہے جی 2000 اور 2100 روپے میں لگی ہوئی ہے. یلو میں کافی کلرز آئے تھے. ابھی میں آپ کو الکرم اسٹوڈیو کی مزید کلیکشن دکھاتی ہوں جو سیل میں لگی ہوئی ہے. پہلے آپ یہ لان کلیکشن دیکھ لیجیے, یہ 1950 کا ہے. یہ بھی تھری پیس کلیکشن میں لگا ہوا ہے. جتنے بھی تھری پیس ہیں وہ تقریباً 1900 سے لے کر 2200 کی رینج میں ہیں. اور ٹو پیس جو ہیں وہ 1400 اور 1300 کی رینج میں ہیں. یہ تمام تھری پیس جو ہیں فلیٹ 40% اور فلیٹ 50% پہ لگے ہوئے ہیں. اور یہ جو اس سیزن کے لحاظ سے کافی اچھے ہیں. تو آئی ہوپ جو ہے آپ کو یہ کلیکشن ان کی اچھی لگے گی. اب جو ہے میں ان کی سنگل شرٹس دکھاتی ہوں. 950 کی پرائس ہے. ساتھ میں انہوں نے ٹراؤزر جو ہے میچنگ میں لگائے ہوئے ہیں. وہ آپ کی مرضی ہے آپ لیتے ہیں یا نہیں. اور یہ جی سنگل شرٹس ہیں, 950 کی سیم پرائس ہے تمام کی. اور یہ بھی جو ہے لان کا فیبرک ہے. کافی خوبصورت پرنٹس ہیں ان کے سنگل شرٹس کے. اور جی کافی زیادہ کلیکشن ہے جی. ون بائی ون میں آپ کو دکھاتی ہوں جی. 950 ان کے ریٹس ہیں, لکھے ہوئے ہیں تمام پہ لکھے ہوئے ہیں. اور کافی اچھا فیبرک ہے لان کا, جو ہے شدید گرمی میں جو لان پہنی جاتی ہے جی, یہ اس طرح کا فیبرک ہے لان کا. اور جی یہ تمام پرنٹس ہیں اس میں. یہ تمام پرنٹس ان کی ویب سائٹ پہ بھی موجود ہیں, alkaramstudio.com.pk کی ویب سائٹ ہے ان کی. اور یہ دیکھیے جی کافی خوبصورت خوبصورت کلر میں جو ہے ان کے پاس شرٹس موجود ہیں. اور یہ تمام جو ہے اب 950 کی ہو گئی ہیں. ساتھ میں جو ہے ان کے شفون کے دوپٹے لگے ہوئے ہیں. یہ دیکھیے جی یہ شفون کے دوپٹے ہیں. یہ بھی جو ہے یہ 950 کی رینج میں لگائے ہوئے ہیں انہوں نے. اور جی اس طرف جی کھدر کی شرٹس لگی ہوئی ہیں, کھدر کی پلین شرٹس لگی ہوئی ہیں, کچھ امبرائڈرڈ ہیں. اور پرائس ہے جی ان کی 750. یہ والی شرٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ 750 کی ہے یہ شرٹ. اور اس طرح سے یہ تمام شرٹس جو ہیں پلین کھدر کی شرٹس ہیں اور 750 کی رینج میں ہیں. اور جی نیچے دیکھتے ہیں تو یہ جو ہے 1410 کا ہے. یہ ٹو پیس ہے, یہ کیمبرک کا لگا ہوا ہے یلو میں.
ओ येलो में जो है कैंब्रिक के काफ़ी कलेक्शन है इनके पास। ये भी जो है कैंब्रिक कलेक्शन है जी, ये भी जो है 1320 रुपये में है। 1300 और 1400 रुपये में जो है कैंब्रिक के टू पीस कलेक्शन मिल रही है, ये भी 1300 रुपये में है। और इस तरफ देखते हैं तो ये 1500 की रेंज में है। ये लिनन में है, टू पीस लगे हुए हैं। ये तमाम जो है इनकी मैक कलेक्शन है जी, ये लिनन कलेक्शन है और 1500 इनकी प्राइस है। ये टू पीस पहले जो है 3000 की रेंज में थे, अब जो है ये 1470 की रेंज में है। और ये रेड वाला आप देखें तो ये एम्ब्रॉयडरी ड्रेस है, टू पीस में है, लेकिन ये भी जो है 1510 का है। पहले जो है ये 2700 की रेंज में था, अब जो है प्राइसेस इनकी काफ़ी अच्छी हो गई हैं। फ्लैट 40% और फ्लैट 50% इन पर डिस्काउंट लगा हुआ है। और इस तरह भी कुछ मैक की कलेक्शन लगी हुई थी जी, 1400 की रेंज में थी। पहले जो है ये 2200 और 2300 के थे, अब जो है ये 1400 के हैं, टू पीस में हैं। मोस्टली टू पीस जो है वो लॉन के हैं, और लॉन और कैम्ब्रिक का मिक्स जो है फैब्रिक है इनका। और ये तमाम जो है 1410 की रेंज में हैं। ये वाला भी आप देखेंगे तो ये 1350 का है, और इसके साथ भी जो लगा हुआ है वो भी 1300 की रेंज में है। ये भी टू पीस में है, दुपट्टे के साथ है जी, ऊपर भी दुपट्टे के साथ लगा हुआ है, लॉन के दुपट्टे के साथ हैं ये तमाम। और इनकी भी रेंज जो है 1400 है, और कुछ की जो है 1300 है। और शर्ट्स जो है ऊपर देख रहे हैं आप जी, ये जी 500 की रेंज में हैं, और रेड वाली जो है वो 1100 की रेंज में है। तो मिक्स प्राइसेस लगी हुई हैं अलकरम स्टूडियो पे। आप अगर इनकी आउटलेट विज़िट कर सकते हैं तो ज़रूर जाएं, इनकी आउटलेट विज़िट कीजिए। काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन है, जो समर कलेक्शन है, आने वाले सीज़न की कलेक्शन पे सेल लगी हुई है, तो इस ऑफ़र से ज़रूर फ़ायदा उठाइएगी। ये दोबारा जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये 950 की शर्ट्स लगाई हुई हैं इन्होंने, साथ में इन्होंने मैचिंग ट्राउज़र्स भी लगाए हुए हैं, मैचिंग दुपट्टे भी लगाए हुए हैं। और जी देखिए जी, 915 का फ्लैट रेट है, और लॉन का फैब्रिक है। तो आई होप आप मेरी वीडियो को पसंद लाजमी करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं डेली आपके लिए ऐसी वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।